अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, फाइज सुख्ताई और आप देख रहे हैं बागी टीवी। वीवर्स, हमारा जो माशरा है वो अखलाकी गिरावट का शिकार होता जा रहा है और इसकी ये सूरत हाल है कि जिनसी हरासगी या औरतों के ख़िलाफ़ जो जिनसी तशद्दुद है ये आए रोज़ बढ़ता जा रहा है। इसके पीछे क्या मुहर्रकात हो सकते हैं उस पर तो बात बाद में की जा सकती है, लेकिन मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो इसके पीछे भी मर्द ही कसूरवार निकलता है। क्योंकि जब भी कोई ऐसी वाक़यात होते हैं, एक अकेली जो खातून है वो घर से निकलती है और एक जो मजमे में किसी जाती है और वहाँ पर उस पर मर्द हमलावर होते हैं, तो आखिरकार वही मर्द जो पीछे घर में बैठा होता है, जिस घर से वो औरत निकलती है, तो वही कसूरवार होता है कि क्यों वो किसी मर्द की इजाज़त के बगैर या किसी मर्द के साथ क्यों नहीं निकली। आज इसी वाले से बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर अब तक रवा जो माली साल चल रहा है, 8वां महीना चल रहा है इस वक्त, और 369 के करीब जो जिनसी हरासगी या जिनसी ज़्यादती के केस रिपोर्ट हो चुके हैं, लेकिन एक भी मुजरिम ऐसा नहीं है जो किसी मंतकी इंतकाम तक पहुंचा हो या उसको कोई सज़ा हुई हो जिसको देखकर मुआशरे में एक ऐसा जो रिवाज कायम हो और डर खौफ पैदा हो कि हम भी अगर कोई ऐसा जुर्म करेंगे हम अपने मंतकी इंतकाम तक पहुंच जाएंगे। इसी वाले से हम आज लोगों से बात करेंगे, पूछेंगे वो इस बारे में क्या कहते हैं। मैं आपसे जो आपने टेक्निकल क्वेश्चन किया है कि असल मुहर्रिकात इसके क्या हैं और क्या चीज़ है जो प्रोसिक्यूशन के दौरान अमल पुलिस ऐसा पकड़ लेने के बावजूद सज़ा दिलवाने में कामयाब नहीं होती। तो ये दो पहलुओं पर हम इस पर बात कर सकते हैं कि सबसे पहले तो आप ये देख लें कि मुआशरे में अदम बर्दाश्त की ही एक आप समझ लें आप समझ लें कि ट्रैक है जिस पर मुआशरा चल निकला है, और उसमें अपने जज्बात को काबू न रखना और हया का ज़माने से उठ जाना और फिर इस कदर बेबाकी मीडिया का इस कदर जो है वो यानी सोशल मीडिया का इस कदर इसका फैलाना, और फिर हम सिर्फ ना तमाशागीर बनते चले जा रहे हैं, तमाशा देखने के आदी होना। तो अब जो है वो नज़र में वैसी हया नहीं अगर रहेगी मुआशरे में, तो मुआशरा अगर हया पर कायम नहीं तो मुआशरे का वजूद जो है वो बाकी नहीं रहता, उसकी बका ख़तरे में पड़ जाती है। अच्छा, जहाँ पे ये सारी चीज़ें मौजूद हों, अगर फिर भी सज़ा और जज़ा का तसव्वुर मौजूद होगा तो वहाँ पे इन तमाम चीज़ों का ख़ात्मा हो सकेगा या मुमकिन हो सकेगा। अब देखिए कि हम देखते हैं कि आए दिन हमारे मुआशरे में अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी वो रवायात बाकी हैं कि हम बुराई को बुराई समझते हैं, बड़ों का एहतराम मौजूद है, छोटों से जो है शफ़क़त का रिवाज मौजूद है, इस तरह आँखों में हया वाले लोग मौजूद हैं मुआशरे में। लेकिन नेगेटिव चीज़ को चूँकि ज़्यादा उभारा जाता है तो मैं ये नहीं समझता कि ये वजूद नहीं रखती चीज़ें। यहाँ पर आपको मैं थोड़ा सा रोकना चाहता हूँ जी जी, कि जैसे आपने कहा है कि मुआशरे में ऐसी चीज़ों को ज़्यादा उभारा जाता है, ये वाक़या हुआ है, वाक़या होने के बाद ये मंजरेआम पे आया है। मैं देख तो असल चीज़ ये है कि ऐसे वाक़यात भरते जा रहे हैं, क्या कानून कमज़ोर है? मैं आपको बताता हूँ, ये सिर्फ सोशल मीडिया, अच्छा ये चेक एंड बैलेंस भी है, लेकिन ये तशहीर का बायस बनता जा रहा है, इबरत का बायस नहीं बन रहा। इबरत जो है वो हम कम लेते हैं और इससे तशहीर ज़्यादा करवाते हैं और इससे पता नहीं किस अपनी अना को तस्कीन पहुँचाते हैं। हमें ये बात ज़हन में रखनी चाहिए। बहरहाल कवानीन को बदलना पड़ेगा, कानून साजी थोड़ी और सख्त करनी पड़ेगी और सज़ाओं का अमल जो है वो उसमें भी देखना पड़ेगा कि हम किस चीज़ का मुतालबा करते हैं। अगर यही लोग जो हैं वो ख़ुद एहतसाबी का अमल, इखलाकियात का अमल दरसगाहों से शुरू होगा, अपने घरों से शुरू होगा, तो फिर जो है वो काम आसान होता चला जाएगा। लेकिन फ़ाइनल कानून को नाफिज करने वाले इदारे इसको यकीनी बनाएंगे और सज़ाओं का अमल ठीक होगा, अदालतों से रिस्पांस जल्द आएगा, तो फिर ही इसका तदारुक हो सकेगा। वरना ये बेहयाई जिस हद तक बढ़ती चली जा रही है और बदतमीज़ी बढ़ती चली जा रही है, यकीन मानिए आप पार्कों में चले जाएं, आप खुद रिपोर्टर हैं, आप सहाफ़ी हैं, आप ना अपने आप को एक कॉमन मैन की तरह लेके जाएं और ये मकाबिर का रुख कर लें, आप पार्कों का रुख कर लें, आप वहाँ पे फैमिलीज़ आई हैं, वहाँ पे ख़वातीन जो है वो अगर चल फिर रही हैं तो ओबाश नौजवान उस किस्म की बातें या फ़िक्रें कसते हैं कि आप कानों में उंगलियाँ ठूंस लेंगे। अगर आपको वाकई अगर मेरी बात का यकीन है तो आप देखें, आपका खून जो है वो इश्ताल में आप आ जाएंगे। ऐसा बहुत जो है वो पुअर है ये। अच्छा, 8-10 सालों में ये देखा है कि ये रविश ज़्यादा चल निकली है। पहले इतनी बेबाकी नहीं होती थी। मुआशरा जिस नहज पर है, जिस तनज़ुल पर है, इसका हमें सबको अफसोस तो है अपनी जगह, लेकिन इसको खुद बदलने की हम कोशिश नहीं करते। हम कहते हैं कि रिंदे ख़राब हाल को जाहिद न छेड़ तू, तुझको पर आई क्या पड़ी अपनी नबेड़ तू।
تو اپنی اپنی اس میں تو ہم برائی کو برائی جب تک کہنا نہیں سیکھیں گے، ہاتھ سے ایمان کی طاقت سے روکیں گے نہیں، اور ڈر بھی جاتے ہیں کیونکہ جو جرم کرنے والا شخص ہوتا ہے وہ اس کے اندر ایک خوف بھی موجود ہوتا ہے. تو اگر پولیس والے اپنا رول صحیح پلے کریں اور قانون کے محکمے کا اپنا رول صحیح پلے کریں تو یقین مانیے کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ اس طرح کر سکے گا. سر اس میں دونوں باتیں ایڈ کرنا چاہوں گا. اس پورے معاملے کے دو پہلو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ خاتون کے ساتھ انتہائی نامناسب جو بھی ایکٹیویٹی ہوئی ہے اس پہ ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. اس میں کوئی شبہ نہیں کہ پاکستانی قوم کو اپنا یہ کردار ٹھیک کرنا ہوگا، اور اس کے لیے حکومت پاکستان کو چاہیے کہ قوم کی ذہنی تربیت کرنے کے لیے اور اخلاقی تربیت کرنے کے لیے اقدامات کرے، اور اس کے بعد سزاؤں اور جزاؤں کا سلسلہ شروع کرے تاکہ اس طرح کے واقعات نہ ہوں. لیکن میں اس معاملے میں میڈیا کو بھی مورد الزام ٹھہراؤں گا کہ دیکھیں، امریکہ جیسا ملک جہاں پر سب سے زیادہ زیادتی کے کیسز ہوتے ہیں، وہاں کا میڈیا کبھی بھی اس طرح ان چیزوں کو ہائی لائٹ نہیں کرتا. لیکن معذرت کے ساتھ شاید آپ میرے یہ الفاظ حذف کر دیں اور آپ کو شاید اجازت نہ ملے میرے الفاظ کو یہاں پہ آن ایئر کرنے کی، کہ ہمارا میڈیا اس کو کوئی ایسی ہاٹ نیوز چاہیے ہوتی ہے کہ وہ اپنے ملک کا ہی نیگیٹو چہرہ لوگوں کے سامنے لے کے آئے اور وہ خبر. اور میں اس میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، جس میں پولیس آتا ہے، جس میں جوڈیشری آتی ہے، ان کو بھی چاہیے کہ خدا را آپ حوصلے کے ساتھ اور پورے انصاف کے تقاضوں کے ساتھ اس طرح کے کیسز کو پہلی ترجیح پر رکھ کر ان لوگوں کو نشان عبرت بنایا کریں جو اس میں گناہ گار لوگ ہیں. اس سے شے ملتی ہے، جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. جب آپ انصاف بر وقت مہیا نہیں کرتے تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایسے لوگ پوری زندگی کے لیے اس ملک کے چہرے کے اوپر کالک ملنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، جو کہ پاکستان کے لیے اور ہمارے لیے ایک انتہائی تمسخر کا باعث ہے اور شرمندگی کا باعث بنتے ہیں. تین چار چیزیں ہیں جو آپ کے ایک سوال میں نظر آئی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کہا 369 کیسز سامنے آئے زیادتی کے رواں سال، جن میں جو ہے ملزمان کو سزا بھی نہیں ہوئی. اس میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب ہم اپنے بچوں کو گھر سے نکالتے ہیں نا، ان کی تربیت نہیں کرتے. انہیں تعلیم تو دیتے ہیں، تربیت نہیں دیتے. تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بہت ضروری ہے کہ اس معاشرے میں رہنے کے لیے، اس معاشرے میں اٹھنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے اچھائی برائی کیا ہے. ایک تو یہ چیز سامنے آئے گی تو ان کیسز میں کمی آئے گی، کسی کو کس طرح سے جو ہے وہ ٹریٹ کرنا ہے ہم نے. سیکنڈ، جو کیسز یہاں پر سامنے آئے اور ان کے فیصلے نہیں ہو سکے، اس میں سمجھتا ہوں عدلیہ کا قصور نہیں ہے. عدلیہ دیکھیں، ہماری عدلیہ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے آئی او کے سر پہ، جو ہمارے انویسٹیگیشنز آفیسرز ہوتے ہیں ان کے سر پہ، کہ انہوں نے کس طرح کی آگے کوئی رپورٹ تیار کی جو جج صاحبان کے آگے جاتی ہے، جن کو دے کے جج صاحبان فیصلہ کرتے ہیں. اس میں پولیس کا مسئلہ سمجھتا ہوں. پولیس کو جو ہے ایک اسٹرانگ جو ہے اس میں اپنے بیانات جو بھی وہ مثل وغیرہ تیار کرتے ہیں وہ کرنی چاہیے. اور اس کے بعد دوسرا میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے نا ہمارے جو لوگ پھر سامنے آتے ہیں نا تو کچھ عزت پہ معاملات آ جاتے ہیں کہ جی ہم جو ہے اپنی عزت سے اس بات کو دبا لیتے ہیں. بیچ میں کچھ لوگ پڑ جاتے ہیں کہ جی چلو صلح کر لو، معافی دے دو، غلطی ہو گئی، انسان ہے یہ وہ. کس طرح کے نا ایموشنز جو ہوتے ہیں وہ سامنے لا کے یہاں سے بھی جو ہے نا معاملات رک جاتے ہیں، جو فیصلے نہیں ہو پاتے پھر وہ وہیں پہ اسے دبا دیا جاتا ہے. یعنی کہ ابھی کہتے ہیں کہ جو ہمارا عدالتی نظام ہے وہ ٹھیک ہے، لیکن جو ہمارا انویسٹیگیشن جو پولیس کا جو طریقہ ہے وہ ٹھیک نہیں. جی بالکل، ہمارا جو عدلیہ کا نظام ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. جج صاحبان دیکھیں، آج سے کچھ عرصہ قبل وہ ننی زینب کا معاملہ بنا ہوا تو وہاں پہ انہوں نے بات کو دبایا نہیں. جج صاحبان کے سامنے ایک اسٹرانگ چیز پیش کی تو زینب کا جو وہ قاتل تھا جس نے زینب سے زیادتی بھی کی، اسے قتل بھی کیا، اس کو سزا ملی، ہو بہو قانون کے مطابق سزا ملی. تو اگر اسی طرح سے ہم ہائی لائٹ کریں گے ایک اسٹرانگ کیس بنا کے جو ہم پولیس کے سامنے، پولیس جو ہے وہ جج صاحبان کے سامنے رکھے گی عدلیہ کے سامنے، تو اوبیسلی عدلیہ اپنا فیصلہ بالکل ٹھیک سنائے گی قانون کے مطابق. اس کے پیچھے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ایک ہم لڑکی کوئی نکلتی ہے، گھر سے نکلتی ہے کسی کالج کے لیے، یونیورسٹی کے لیے، گھر والے اعتبار کر کے ان کو بھیجتے ہیں باہر پڑھنے کے لیے کہ جی یہ میری بیٹی ہے، یہ پڑھے گی، یہ کل کو اچھی اس کی شادی ہو جائے گی اچھی جگہ پہ، فلاں فلاں، ایسا لوگ بہت زیادہ سوچتے ہیں. پر آگے تربیت پہ بھی فرق پڑتا ہے. ٹک ٹاک یوز کرتے ہیں، گھر والے نہیں روکتے، اس سے پھر معاملات خراب ہوتے ہیں. جب یہ کام بڑھ جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد سزا، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہماری پولیس کا قصور ہے. اگر وہ ہماری پولیس پورا جائے، اسے وہ سزا دے، جو ایک بندے نے غلط کام کیا اس کو دیکھ کے 50 بندے اور کام نہیں کریں گے. اگر پہلے بندے کو پولیس نے کارروائی اس کی ٹھیک طریقے سے نہیں کی، اسے چھوڑ دیا نا، تو آگے 50 بندے اسے دیکھ کے اور کام کریں گے.
تو اس وجہ سے یہ میرا تو یہ کہنا بنتا ہے کہ جو ہے یہ پولیس اپنی اچھے طریقے سے کرے، کیونکہ یہ کر سکتے ہیں سارا کچھ، یہ سنبھالیں سارا کچھ، اور تربیت بھی اچھی ہونی چاہیے انسان کی، لڑکیوں کی گھر سے سمجھا کے انہیں بھیجیں یہ فلاں، اور یہ ٹک ٹاک کا جو یہ نہیں یوز کرنی چاہیے، اس کو پراپر طریقے سے بند کر دیا جائے، اس پہ بین لگا دیا جائے ٹک ٹاک پہ۔